السلام علیکم، ریجنل نیوز کے ساتھ میں ہوں اعتزاز نقی۔ پلانٹ فار پاکستان ڈے کی مناسبت سے پاکستان کے تمام اضلاع کی طرح ضلع جہلم کی چاروں تحصیلوں میں بھی پودے لگانے کے حوالے سے تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ بابر حسین کی رپورٹ۔ پاکستان کو کلین اینڈ گرین بنانے کے سلسلے میں جہلم میں بھی ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر ممبر صوبائی اسمبلی چودھری ظفر اقبال جہلم کو سرسبز بنانے کے لیے وزیرم کے پروگرام کے تحت 10 بلین ٹری سونامی کے تحت بھرپور کام کریں گے۔ ضلع جہلم کو سرسبز بنانے کے لیے پلانٹ فار پاکستان ڈے کی مناسبت سے پاکستان کے تمام اضلاع کی طرح ضلع جہلم کی چاروں تحصیلوں میں پودے لگانے کے حوالے سے تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ مرکزی تقریب جہلم میں منعقد ہوئی، جس میں اکرم شہید پارک کے باہر ڈپٹی کمشنر جہلم سیف انور جپا سمیت دیگر افسران اور شہریوں نے 1000 پودے تقسیم کیے گئے، جبکہ جہلم فلاٹ بند کے پودے لگانے کے حوالے سے افتتاحی تقریب منعقد ہوئی، جس کے تحت 1000 پودے موقع پر لگائے گئے۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل سید نظارت، اسسٹنٹ کمشنر جہلم ذوالفقار احمد، ڈویژنل فارسٹ افیسر نعمان رشید نے بھی شرکت کی۔ 10 بلین ٹری سونامی پروگرام کے تحت ضلع بھر کے سرکاری زمینوں اور پرائیویٹ اراضی پر نئے پودے اور درخت لگائے جائیں گے۔ جہلم فلڈ بند پر مجموعی طور پر 10000 سے زائد پودے لگائے گئے ہیں۔ کیمرہ مین سنانے کے ساتھ بابر حسین، سچ نیوز جہلم۔ ریجنل نیوز سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیے سچ نیوز۔